ان کے لب رنگی کی میٹھا بل کہ جس نے انجینئر اکرام انصاری ہے, معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی سنگر گانا گانے والا اگر وہ شخص مر جائے تو ایسی صورت میں اس کی نقل کرنے والے جتنے لوگ ہیں اس کے گانے سننے والے کیا ان کا عذاب بھی اس سنگر پہ جائے گا یا نہیں جائے گا. ابھی دراصل سنگروں کے سوال زیادہ آ رہے ہیں معلوم نہیں کیوں, لیکن یہ کہ ابھی جو معاملہ ہوا کچھ وقت پہلے, وہ کیا نام تھا اس کا, لڑکا تھا ایک شاید جو ایکسیڈنٹ وغیرہ میں اس کا انتقال ہوا ہے, اس کے تعلق سے میرے خیال سے سوال ہے. لیکن یہ کہ اس کی دراصل یہ یقین کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ اس کی مغفرت کے بارے میں یا اس کا گناہ جاری ہے یا نہیں. دراصل اس میں صورت یہ ہوتی ہے کہ بالفرض اگر کسی کی موت اس طرح واقع ہوتی ہے کہ یہ بات یقینی تھی کہ ابھی اس نے کوئی توبہ کا ارادہ نہیں رکھ رکھا تھا, اور یہ کہ ابھی اس نے توبہ کا ارادہ نہیں رکھ رکھا تھا اور گناہ ہی میں مرا, مثلا یہ کہ کوئی شخص جو گانے وغیرہ گاتا ہے اس طریقے کے گناہ کے کام کرتا ہے اور ابھی اس کے گانے گانا جاری ہے اور یہ بات یقینی ہے, معلوم ہے کہ اس نے ابھی ان چیزوں کو چھوڑا نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ چیز چھوڑتے ہیں تو یہ چیز بھی لوگوں کو معلوم چل جاتی ہے کہ انہوں نے اب اس کام سے توبہ کر لیا. تو جب تک انہوں نے توبہ نہیں کی معلوم نہیں چلی, تو ظاہر ہے کہ ابھی ان کا ارادہ توبہ کا نہیں تھا. تو اگر کوئی شخص ایسے حادثے میں مارا گیا کہ جس کے بارے میں یہ چیز بالکل طے تھی کہ ابھی اس نے توبہ نہیں کی اور آئندہ بھی ان کا پروگرام تھا گانے وغیرہ کا, تو پھر تو ضرور ان کے لیے یہ چیز گناہ جاریہ ہی ہوگی. لیکن پھر بھی کنفرم کہ ہے یا نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے, مگر یہ کہ وہ گناہ جاری ہوگی. اب اگر کوئی ایسا سنگر ہے کہ جس نے گانے وغیرہ گائے لیکن وہ اس طرح حادثے میں اچانک نہیں مرا کہ اس کو توبہ کا موقع نہیں ملا, بلکہ یہ کہ وہ بیمار پڑا اور بیڈ وغیرہ پہ رہا, تو ظاہر ہے کہ امید یہ رکھی جا سکتی ہے کہ بیماری کی حالت میں شاید اس نے, کیونکہ بیماری میں خدا یاد آتا ہے لوگوں کو, تو ایسے میں اس نے توبہ اگر کر لی ہو ایسی صورت میں کہ بھائی جو اس نے کیا اسے پچھتاوا ہے موت کے جب بندہ قریب ہوتا ہے اور بیڈ پر پڑا ہوتا آخری وقت ہوتا, تو ایسے میں بندہ اپنے گناہوں سے اگر توبہ کر لے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے, تو پھر امید ہے کہ اس کے لیے اس وقت وہ چیزیں عذاب جاریہ یعنی گناہ جاریہ نہیں بنیں گی. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی توبہ قبول کر لی اور اس کو معاف فرما دیا تو ایسی صورت میں پھر وہ اس کے لیے گناہ جاریہ نہیں بنیں گی. اب یہ چیز ڈیپینڈ کرتی ہے صرف صورت کے اوپر کہ اس کی اچانک معاملہ کیسا ہو, مطلب یہ اگر وہ کوئی سنگر اسٹیج پہ گا رہا ہے تو ظاہر ہے کہ کوئی توبہ کا ارادہ تو نہیں ہے اور گاتے گاتے اس کا حادثے میں موت ہو گئی ایسے میں, تو ایسی صورت میں جو اس کے پچھلے گانے ہیں گناہ کے تو ظاہر ہے کہ وہ سب اس کے لیے عذاب جاریہ ہوں گے. تو لہٰذا کسی کے بارے میں یہ فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ اس کو اس وقت اس کے گناہ کا عذاب ہے یا نہیں. ہاں کام ضرور برے ہیں, اس کی مذمت کی جا سکتی ہے, لیکن یہ کہ اب جو گزر گیا اس کے بارے میں تذکرہ کرنے سے کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. ابھی معاملہ دراصل یہ چل رہا ہے کہ ٹرینڈنگ ٹاپک ہوتا ہے تو لوگ اس کو اپنے چینل کی زینت بناتے ہیں, بات کرتے ہیں, حالانکہ جن کے معاملہ ایسا ہوتا ہے گھر والوں کا یہ ان سے معلوم کرنا چاہیے کہ خیر اولاد کیسی بھی ہو, مگر یہ کہ جن کے گھر کا بیٹا مر گیا ان کے گھر میں معاملہ ایسا ہی ہوگا یعنی درد بھرا. اب اس طریقے کی ویڈیو بنانا یا اس کے اوپر کمنٹ کرنا یہ چیزیں تھوڑا درست نہیں ہوتی. تو یہ ویسے آپ نے اس میں نام نہیں لکھا کسی کا, آپ نے نارملی سنگر کے بارے میں پوچھا, لیکن میں پھر بھی اس بتا دوں کیونکہ ٹرینڈنگ دراصل یہی چل رہا ہے. ابھی کیا ہے کہ یوٹیوب کے اوپر کچھ نیوز چینل چلانے والے بھی نیوز چینل ہیں, اب وہ ادھر ادھر دیکھتے بھی نہیں ہیں, اور ان کے گھر میں جا کے ان کے والد سے میں نے دیکھا تھا کہ انٹرویو وغیرہ لے رہے تھے کہ آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے, بھائی جس کی اولاد چلی گئی اس کو کیسا محسوس ہوگا, یہ وقت کوئی ویڈیو وغیرہ بنانے کا تو نہیں ہوتا ہے. اب یہ کیا ہوتا ہے کہ ان کی خود غرضی ہوتی ہے کہ اپنا چینل چلانا ہوتا ہے ان بدبختوں کو, تو ایسی صورت میں کسی کے ہمدردی نہیں ہوتی صرف اپنے چینل چلانے کے لیے, میت کے گھر میں جا کر کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے, کیسا فیل ہو رہا ہے, کس کا انتقال ہو گیا اس کے بیٹے کا, اور تو اس کی ماں سے آپ پوچھو کہ کیسا لگ رہا ہے تو کیا آپ کو جواب دے گی, اور یہ کہ ایک سوال کو دس دس بار دہراتے ہیں آگے پیچھے گھما پھرا کے, تو یہ سب ان کی یعنی بد نصیبی ہی ہوتی ہے کہ ایسی سچویشن میں سب معاملے نہیں کیے جاتے, اور یہ تو تھوڑی لوگوں کی شرم حیا کرتے ہوں گے, ورنہ ان کا بس نہ چلے تو مردے کے منہ میں بھی مائک دے دیں اور اس سے بھی معلوم کریں کہ آپ کو مرنے کے بعد کیسا محسوس ہو رہا ہے. تو اس طریقے کی باتیں کہ اگر بالفرض کوئی ایسا مر گیا تو مغفرت کی دعا اس کے لیے کریں اگر امید ہو کہ صحیح العقیدہ سنی مسلمان تھا, باقی یہ کہ گناہ جاری رہے گا اگر ایسی سچویشن پہ مرا کہ اس نے توبہ نہیں کی اور اپنے گناہ پہ قائم تھا
गुनाह करते वक्त और आगे भी गुनाह करने का इरादा था, तो उसके किए गए पिछले गुनाह सब उसके लिए गुनाह जारिया हैं। जो लोग उसको फॉलो करेंगे उसका भी गुनाह उनके सर पे जाएगा, जो लोग उस गाने को गाएंगे उसका गुनाह भी उनके सर पे जाएगा। और अगर उसने तौबा कर ली थी सच्चे दिल से और उस बात को इसकी शर्मिंदगी थी और अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी तौबा कबूल फरमा ली, तो ऐसी सूरत में फिर उसके गाए हुए गानों की इस तरीके की वीडियो का गुनाह जारिया तो नहीं होगा, मगर जो शख्स देखेगा उसको इनफरादी तौर से उसका गुनाह यानी इंडिविजुअल तौर से उसको ज़रूर मिलेगा, क्योंकि हर शख्स पे हराम से बचना ये वाजिब है और हर शख्स को फ़र्ज़ को अदा करना ये उस पर फ़र्ज़ है। लिहाजा इल्म दीन का हासिल करना और इल्म दीन में ही ये चीज़ आएगी कि हराम क्या है हलाल क्या है। तो ऐसी सूरत में अगर वो शख्स इंडिविजुअली सुनेगा उसके गाने जिस सिंगर ने तौबा कर ली थी, तो फिर ये गुनाह जारिया नहीं होगा और उसको इनफरादी तौर से उसका गुनाह सुनने वालों को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि अब भी वो अकेले ही सही मगर हराम काम ये कर रहे हैं। उन पे ख़ुद पे भी शरीयत को फॉलो करना लाजिम था, उन पे ख़ुद पे भी इल्म दीन लाजिम था, तो अब वो अगर सुनेंगे तो ऐसी सूरत में सबके सब वो गुनाहगार होंगे। पत्थर में असर